الله الرحمن الرحيم باب قتل كعب بن الأشرف یہاں باب قائم کیا گیا ہے کعب بن اشرف یہودی کے قتل کے بیان میں اور روایت آ رہی ہے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی اور وہ فرما رہے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من لکعب بن الاشرف کون ہے جو کعب بن اشرف کی فکر کرے فإنه قد آذى الله ورسوله اس لیے کہ اس نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دی ہے فقام محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ تو حضرت محمد بن مسلمہ کھڑے ہوئے فقال یا رسول اللہ اتحب ان اقتلہ حضرت آپ کی خواہش کیا یہ ہے کہ میں اس کو قتل کر دوں قال نعم آپ نے فرمایا ہاں قال تو یہی محمد بن مسلمہ کہتے ہیں فأذن لي ان اقول شيئا قال قل انہوں نے آپ سے اجازت مانگی کہ اگر مجھے پھر اجازت دے دیجیے کہ میں اگر کچھ کہنا چاہوں اس کے قتل کی تدبیر کرنے کے لیے اور بظاہر وہ میرا کہنا اسلام کے خلاف اور آپ کے خلاف ہو تو مجھے اس کی اجازت دے دیں اس لیے کہ کوئی شیلہ اس کو قتل کرنے کے لیے مجھے ضرور اختیار کرنا ہوگا اور اس میں پھر شاید کوئی بات ایسی مجاملت والی ایسی کوئی بات جو ظاہر کے خلاف ہو لیکن دل سے نہیں ظاہر کے اندر میں اسے کہوں تو مجھے اس کی اجازت دے دی جائے اور پھر آپ کے گھر میں ہاں کہہ دینا تمہیں اس کی اجازت ہے یہ قصہ کعب بن اشرف کا یہاں ذکر کیا جا رہا ہے کعب بن اشرف مشہور یہودیوں میں سے تھا اور جب بدر کا واقعہ پیش آیا تو یہ بہت زیادہ اس کو اس پر غم اور رنج ہوا اور یہ مکہ مکرمہ گیا اور وہاں جا کر مکر کرتے ہوئے بیت اللہ کے خلاف کو پکڑ کر بیت اللہ کی چادر کو پکڑ کر یہ روتا تھا اور اشعار کہنے کی اس کو صلاحیت حاصل تھی تو اشعار کہتا تھا جس کے اندر نبی علیہ السلام کی مخالفت مکہ والوں کی حمایت اور غیر مکہ والے بدر کے اندر قتل ہوئے تھے ان کے بارے میں ان سے اپنی محبت اور ان کی بہادری کا ذکر اپنے اشعار کے اندر کیا کرتا تھا ظاہر ہے کہ یہ بات ایسی نہیں تھی جو چھپی رہتی چنانچہ اس کا صحابہ سے اور نبی علیہ السلام کے ساتھ جو عناد تھا وہ کھل کھل کر ظاہر ہو کر لوگوں کے سامنے آ رہا تھا اور پھر اس کے اشعار میں اس قسم کے اشعار بھی ہوتے تھے کہ ہم مسلمانوں پر حملہ کریں گے اور پھر ہم ان کی عورتوں کو باندیاں بنائیں گے اور پھر ان عورتوں کے ساتھ ہم یہ کریں گے یہ کریں گے تو ایسی باتیں جو صحابیات کے لیے ایسے ایمان کے لیے باعث شرم ہوا کرتی تھی اس کا ذکر اور ان کا تذکرہ ان کے یہاں پایا جاتا تھا تو یہ قصہ اس کا جب بہت زیادہ ہوتا رہا اور اس کی خبریں حضرت نبی علیہ السلام کو ملنی شروع ہوئی تو حضرت نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ کون ہے جو اس طریقے سے اس کعب بن اشرف کا بندوبست کرے من لکعب بن الاشرف فإنه قد آذى الله ورسوله فرما کون ہے جو اس کعب بن اشرف کا بندوبست کرے اس لیے کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کو ویزا دے رہا ہے اور اس کا یہ انداز اور اس کی یہ کوششیں اور اس کی یہ حرکات اہل ایمان کے لیے اب ناقابل برداشت ہے تو حضرت محمد بن مسلمہ کھڑے ہوئے اور حضرت یہ محمد بن مسلمہ انصار کے قبیلے اوس سے تعلق رکھتے تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا
یا رسول اللہ اتحب ان اقتلہ، یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ اس کا بندوبست کرو تو مراد آپ کی کیا ہے، مطلب آپ کا کیا ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے اور میں جا کر اس کو قتل کر دوں، یا کچھ اور آپ کا ارادہ ہے؟ تو آپ کا مطلب یہی تھا کہ اس کو قتل کر دیا جائے. آپ نے فرمایا نام، یہی میرا ارادہ اور یہی میری چاہت اور خواہش ہے. چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی کہ پھر مجھے کوئی ایسا کلمہ کہنے کی اجازت دے دی جائے جس میں میں ظاہر کے اندر کوئی ایسی بات کہہ رہا ہوں جو مجھے نہیں کہنی چاہیے، لیکن بطور تدبیر کے اور بطور طریقہ کار کے اس قتل کو اختیار کرنے کے لیے وہ مجھے کہنی ہوگی. بعض روایات میں ہے کہ یہ محمد ابن مسلمہ 3 دن تک فکر مند رہے، کیا طریقہ کیا جائے، کیسے اسے قتل کیا جائے. اور 3 دن کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور آپ سے کہا، حضرت فأذن لی ان اقول شیئاً، مجھے کچھ کہنے کی اجازت دے دی جائے. ان کا خیال یہ تھا کہ میں اس کے پاس جاؤں گا اور جا کر کہوں گا کہ یہ جو نبی آئے ہیں انہوں نے ہمیں بڑا پریشان کر دیا ہے، ہر وقت کہتے ہیں کوئی پیسے خرچ کرو، پیسے لے کر آؤ، پیسے خرچ کرو، پیسے لے کر آؤ، ہم کہاں سے لے کر آؤ، اور اب میں آیا ہوں تمہارے پاس کہ کچھ تو ہمیں قرضہ دے دو تاکہ میں جا کر ان کو دے دوں. تو اب یہ جو بات تھی کہ یہ کہنا کہ یہ نبی ایسے آ گئے ہیں جو ہم سے ہر وقت پیسے مانگتے ہیں، ظاہر ہے کہ یہ بات تو ایسی نہیں ہے کہ کوئی صحیح ایمان والا اپنی زبان پر اس کو لے کر آئے، تو یہ بات صحیح بات تو نہیں ہے. لیکن یہ بات وہ ہے جسے بطور تدبیر کے حضرت محمد ابن مسلمہ اختیار کرنا چاہتے تھے. بھائی جو بھائی یہ دیر سے آنے والے اس طرح مت کیا کرے، جو دیر سے ابد کو آنے کی بات ہی غلط ہے، اور اگر کوئی شخص آ رہا ہے تو جہاں ہے وہیں بیٹھے. صفوں کے اندر آنا اور توجہ دوسروں کی بھی خراب کرنا یہ اچھی بات نہیں. حضرت محمد ابن مسلمہ یہاں کہہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی بات کہنے کی اجازت دی جائے، اور مفہوم یہاں عرض کیا جا رہا ہے کہ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ اس طرح کی کوئی بات میں کہوں جس کے نتیجے میں یہ اپنا اعتماد مجھ پر اختیار کر لے اور یہ سمجھے کہ میں جو اس کے پاس آیا ہوں میں اس کا ہم خیال ہوں اور ہم رائے ہوں، لہذا آئندہ جو عمل اس کے لیے یہ اختیار کرنے جا رہے ہیں وہ ان کے لیے اختیار کرنا آسان ہو. چنانچہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر تمہیں کہنے کی اجازت ہے کہہ دینا، تو یہ اب اس کے پاس آئے اور اس سے آ کر کہا کہ ان ھذا الرجل قد سالنا قد خطر، یہ جو نبی ہے علیہ الصلوۃ والسلام یہ ہم سے صدقے کے بارے میں اکثر و بیشتر کہتے ہیں، وَإِنَّهُ قَدْ عَنَّانَا، انہوں نے ہمیں تنگ کر دیا ہے، بہت مانگتے ہیں، ہر وقت کہتے ہیں کچھ نہ کچھ لے کر آؤ، اور ظاہر ہے ہمارے لیے یہ ہر وقت دینا مشکل ہے. اور انہوں نے کہا وَإِنِّي قَدْ آتَيْتُكَ أَسْتَلِفُكَ، میں تیرے پاس قرضہ لینے کے لیے آیا ہوں، کچھ مجھے قرضہ دے دو. تو اس نے جو کعب ابن اشرف یہودی اس نے کہا وَعِذَنْ اللَّهِ لَتَظُلُّنَّهُ، ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے، ابھی تو تم اور ملول ہو جاؤ گے، اور تنزل ہو جاؤ گے، اور پریشان ہو جاؤ گے. تو حضرت محمد ابن مسلمہ نے فرمایا کہ بات یہ ہے کہ ہم نے ان کی اتباع کی اور ہم نے اس نبی کو مان لیا، اب ہم نہیں چاہتے کہ درمیان میں ان کو چھوڑ دیں، حتی ننظر الى ای شیء یصیر شانہ، ہم اب درمیان میں انہیں چھوڑنا نہیں چاہتے بلکہ انتظار میں ہیں، دیکھیں کہ انجام کیا ہوگا. اب یہ بات دو معنی رکھتی ہے، ایک یہ کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ غلبہ عطا فرما دے، آپ کامیاب ہو جائیں. اور کعب ابن اشرف کے خیال میں اس کا مفہوم یہ ہے
कि हम इंतजार कर रहे हैं कि आपसे लोग अलग हो जाए, बेकार हो जाए, तंग हो जाए, आप तनहा हो जाए तो हम आपको छोड़ दें। तो इस तरह की बात किसने आकर इनसे कही और किसने कहा कि वक्त ये मोहम्मद इब्न मसलमा ने आरोप किया वक्त आरम्या अंतुस्लिफना वक्त और वक्त कि हम आपसे चाहते हैं कि आप हमें कुछ फर्ज दे दें, एक वक्त या दो वक्त और वक्त। ये रावी का रिवायत में जो इख्तिलाफ हो रहा है उसकी वजह से लफ्ज और लाया गया है। बाद रिवायात में एक वक्त का जिक्र है, बाद रिवायात में वक्तैन का जिक्र है। चुनाचे आगे इस इख्तिलाफ रिवायत में इन अल्फाज में जो इख्तिलाफ किया गया है उसको यहां जिक्र किया गया है। तो इसने कहा काब इब्न अशरफ से नाम ठीक है, तुम चाहते हो कि एक वक्त ये दो वक्त मुझसे खर्च ले लो, नाम ठीक है मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन अरहनूनी कोई चीज बतौर रहम के मेरे पास रखवाओ। तो मोहम्मद इब्न मसलमा ने पूछा कि क्या चीज तुम चाहते हो कि तुम्हें रहम में रखवा दी जाए। तो इन्होंने कहा, इस काब इब्न अशरफ ने कहा अरहनूनी निसाकुम, अपनी ओर से मेरे पास बतौर रहम के रखवाओ, क्योंकि खुद से बातिन इसके अंदर था और खबीस तबीयत का इंसान था, वरना कर्जा देने के लिए और कर्जा अगर कोई किसी को देता हो तो उसमें औरतें तो बतौर रहम के नहीं रखी जाती, लेकिन क्योंकि खुद इसके अंदर था इस वजह से ये बात इसने कही। तो मोहम्मद इब्न मसलमा जो अपने साथ एक दो और लोगों को भी लेकर गए थे, इन्होंने कहा कि ये तो बड़ी अजीब बात है, हम कैसे आपके पास अपनी औरतें रहम के अंदर रखवाएं, आप तो अरब अरबों में बड़े खूबसूरत आदमी हैं और औरतें खूबसूरती की तरफ जल्दी माइल हो जाती है, ये न हो कि हम अपनी औरतें आपके पास रखवाएं तो बाद में जब आपका कर्जा हम अदा कर दें वो हमारे साथ वापस जाने के लिए आमादा न हो। तो ये बात तो ठीक नहीं, यानी बराह रास्त उसकी बात को रद्द करने के बजाय इस तरह मुजामलत वाला अंदाज और इसकी खुशामद वाला अंदाज भी इख्तियार किया और बात को रद्द भी कर दिया। तो इसने कहा कि अच्छा अगर अपनी औरतें मेरे पास बतौर रहन के नहीं रख सकते हो तो फिर फरहनूनी अबनाकुम, अपने बेटे मेरे पास बतौर रहन के रखवाओ। इन्होंने कहा कि ये भी बात ठीक नहीं है, अगर हम अपने बेटे तुम्हारे पास रहन के अंदर रखवा दें तो बाद में अगर इन बच्चों का और बेटों का किसी से झगड़ा होगा और नाराजगी होगी तो लोग इन्हें गाली देंगे और हार दिलाएंगे और कहेंगे कि ये तो एक वसत ये दो वसत के मुकाबले में रहन में रखे गए लोग हैं, तो ये हार की बात है, ये भी हम नहीं करेंगे। हां अगर आप कहो तो असलह लामा, असलह हम आपकी आपके पास रहन के अंदर रखवा देंगे। तो इस काबिल ने अशरफ से कहा कि हां ठीक है असलह रखवा देना। मोहम्मद इब्न मसलमा ने यहां समझदारी से काम लिया था और बातों बातों में ये अंदाजा कर लिया था कि इसको हम असलह बतौर रहन के रखने की बात करेंगे तो उसमें एक फायदा यह होगा कि जब असलह लेकर हम आ रहे होंगे तो इसके लोगों में किसी को यह ख्याल नहीं होगा कि हम हमला करने के लिए असलह लेकर जा रहे हैं, बल्कि हम कहेंगे तुम्हें याद नहीं हम आए थे दो दिन पहले और हमारी बात हुई थी और काबिल ने अजरत से हमने असलह बतौर रहन रखने के लिए कहा था तो वो लेकर आ रहे, इसमें खौफ की बात और इसमें खतरे की बात क्या है तुम्हारे। तो गया हजरत मोहम्मद इब्न मसलमा ने ये बात अपने जहन में रखकर जब इसने औरतों के रहन रखने की बात कही तो उसको रद्द किया, बेटों के रहन रखने की बात की उसको रद्द किया और कहा कि असलह हम अलबत्ता आपके पास बतौर रहन के रख देंगे। इसने बात को मान लिया
اور کہا کہ ٹھیک. چنانچہ طے ہوا کہ سلامت یہ آ جائیں گے. چنانچہ یہاں روایت کے اندر ہے وعدہ ایا کیا ہوں بجا ہوں لیلا. یہ آپس میں طے ہوا کہ اب یہ اس کے پاس آئیں گے اور اسلحہ لا کر دیں گے, اور ایک مصحف یہ دو مصحف جو کم چاہیے وہ ان کو دے دیا جائے گا. چنانچہ اب یہ آئے ہیں رات کے وقت. یہاں یہ بھی بات حضرات نے نقل کیا ہے کہ قاب نے اشرف سے کہا کہ ٹھیک ہے فلاں دن میں آ جانا. تو انہوں نے کہا نہیں, دن میں تو ہم بہت مشغول ہوتے ہیں, کھیتی باڑی کا کام ہمارا ہوتا ہے, دن میں ہم کہاں آ سکتے ہیں, اور دن میں آپ کی مصروفیت بھی بہت ہوتی ہے, آپ بھی فارغ نہیں ہوتے, تو شام میں رات میں آئیں گے اور اطمینان سے بیٹھ کر آپ سے باتیں کریں گے. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے رات میں آ جانا. پھر کہ یہ رات کو آئے, ان کے ساتھ اگر نائلہ بھی تھے جو اس قاب بن اشرف یہودی کے رضائی بھائی تھے. چنانچہ جب یہ رات کو آئے تو جو اس کا قلعہ تھا وہاں پر یہ پہنچے, اور وہاں جا کر انہوں نے آواز دی تو قاب بن اشرف یہودی ان کی طرف آنے کے لیے اپنی بیوی سے کہہ کر آنے لگا. تو عورت نے کہا اس کی بیوی نے اینا تخرج ہذہ الساعۃ, اب کہاں جا رہے ہو رات کو, یہ تو اچھا وقت نہیں ہے. اور بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ اس کی بیوی نے کہا اسمع صوتا کأنہ یبصر منہ الدم, مجھے یہ آواز ایسی لگ رہی ہے جیسے گویا اس سے خون ٹپک رہا ہو, یعنی موت کا خوف مجھے اس آواز سے لگ رہا ہے. تو اس نے کہا یہودی نے انما ہوا اخی محمد بن مسلمہ ورضیری ابو نائلہ, کہا کہ یہ تو محمد بن مسلمہ میرا بھائی ہے اور میرا رضائی بھائی ابو نائلہ ہے, اور ان الکریم لو دعی الی صعنۃ بلیل لاجاب. اس نے اپنی بہادری کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اگر کسی کریم آدمی کو, وزادار آدمی کو, شریف آدمی کو رات کو حملہ کرنے کے لیے بھی اگر کوئی بلاتا ہے تو اسے اپنی شرافت اور وزاداری کو قائم رکھتے ہوئے جانا چاہیے, اور وہ جاتا ہے. چنانچہ یہاں پر اس قاب بن اشرف نے آ کر ان حضرات کا استقبال کیا اور انہیں اپنے ساتھ یہ اوپر لے گیا اپنی جگہ پر جہاں ان کے ٹھہرنے کی جگہ ہوگی. یہاں محمد بن مسلمہ نے اپنے ساتھیوں کو پہلے سے سمجھایا تھا یہ ساتھی کتنے تھے. بعض روایات میں یہ ہے کہ محمد بن مسلمہ تھے اور ان کے ساتھ ماہوں کے رجلین, دو آدمی ان کے ساتھ اور تھے. اور بعض نے کہا کہ محمد بن مسلمہ تھے اور ابو نائلہ تھے, اور ان کے ساتھ تھے تین آدمی اور تھے, ایک ابو عبد بن جبل اور دوسرے حارث بن عوف اور تیسرے عداد بن بشر. تو جس طرح سے ان لوگوں کو لے کر یہ یہاں قاب بن اشرف کے پاس آ گئے. حضرت محمد بن مسلمہ نے اپنے ساتھیوں کو ایک بات اور بھی سمجھائی ہوئی تھی, اور وہ یہ کہ جب ہم قاب بن اشرف کے پاس جائیں گے تو میں اس کے بالوں کی تعریف کروں گا, اور بالوں میں لگے ہوئے تیل کی خوشبو کی تعریف کروں گا, اور پھر میں کہوں گا کہ میں آپ کے سر کو ذرا سونگ سکتا ہوں تو وہ اجازت دے دے گا, تو میں اس کے بالوں کو مضبوطی سے پکڑ لوں گا اور تم فوراً چھری چلا دینا, تلوار سے حملہ کر دینا. چنانچہ جب یہ وہاں اس کے پاس پہنچے تو اس دن اس نے خوشبو بڑی لگائی ہوئی تھی قاب بن اشرف نے. تو محمد بن مسلمہ نے کہا بہت عمدہ خوشبو ہے, بہت بہترین خوشبو ہے. اس نے کہا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ میرے پاس بہترین عورتیں ہیں جو بہت خوشبو لگاتی ہیں, تو گویا ان کے پاس اٹھنے بیٹھنے
और उनसे करीब होने के नतीजे में मुझसे भी खुशबू जाहिर हो रही। तो मोहम्मद इब्न मसलमा ने कहा, क्या मैं आपके सर को सूंघ सकता हूँ? इसने कहा, हाँ जरूर। तो इन्होंने सर को सूंघा और अपने साथियों से कहा, तुम भी एक एक करके आओ और इसके सर को सूंघो, देखो बड़ी खुशबू आ रही। और फिर जनाब अली इन सब ने इसी तरह किया। तो जब ये थोड़ी देर बैठ गए, बातचीत हुई, तो मोहम्मद इब्न मसलमा रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज किया, क्या फिर एक दफा आप मुझे इजाजत देंगे कि मैं आपके सर की खुशबू फिर सूंघू? इसने कहा, तो जब ये खड़े हुए और उसके सर की खुशबू सूंघ रहे थे तो बालों को इन्होंने मजबूती से पकड़ ली और कहा कि हाँ अब हमला करो। तो उन्होंने हमला किया और उसके बाद फिर इसे कत्ल कर दिया। और फिर हजरत मोहम्मद इब्न मसलमा अपने साथियों के साथ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए। ثم اتوا النبي صلى الله عليه وسلم فاخبروه اور آ کر قصہ سنا دیا۔ تو یہ واقعہ کعب ابن اشرف کے قتل کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے۔ یہ محمد ابن مسلمہ اور ان کے ساتھی ابو نائلہ اور دیگر یہ انصار کے قبیلے اور اس سے تعلق رکھنے والے تھے۔ جب یہ کامیابی انہیں ہوئی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ خبر دی گئی تو انصار کا دوسرا قبیلہ حضرت ان کو فکر ہوئی کہ ہمیں بھی ایسی کوئی فضیلت والی کوئی چیز ہمیں بھی حاصل ہو اور ہم بھی کوئی خدمت اس طرح کی انجام دیں۔ اس لیے کہ قبیلہ اوس کو یہ سعادت مل گئی کہ انہوں نے ایک ایسے دشمن کو جس سے اللہ کے نبی ناراض تھے قتل کیا اور اللہ کے نبی کو انہوں نے گویا راحت پہنچائی۔ تو انہوں نے غور کیا خزرج کے لوگوں نے کہ ہم کس کو قتل کریں۔ تو بہت سوچا تو ان کے ذہن میں آیا کہ ابو رافع عبداللہ ابن ابی الفقیر جسے سلام یا سلام ابن ابی الفقیر بھی کہا جاتا تھا، یہ بھی اس کعب ابن اشرف کا بڑا ساتھی اور بڑا معاون اور اس کے ساتھ ساتھ اس عناد کی باتوں میں پیش پیش رہتا تھا۔ تو انہوں نے اس بات کی اجازت مانگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ ہم جا کر اس کو قتل کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی۔ چنانچہ یہ روانہ ہوئے ہیں ابو رافع کی طرف۔ اب یہاں پر عبداللہ ابن عتیق یہ اس خدمت کو انجام دے رہے ہیں اور ان کے ساتھ ان کے ساتھی اور بھی ہیں۔ یہاں ذکر ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عتیق رضی اللہ عنہ شام کے وقت اس کے قلعے کے پاس آئے اور وہاں قریب میں دروازے کے پاس بیٹھ گئے۔ دو باتیں نقل کی گئی ہیں۔ ایک بات یہ کہ ان لوگوں کا ابو رافع والوں کا گدھا ایک گم ہو گیا تھا تو وہ اسے تلاش کر رہے تھے اور اس تلاش کے لیے دیر تک سورج کے غروب ہونے کے بعد تک بھی وہ باہر ادھر ادھر پھر رہے تھے اور روشنی کے ذریعے سے جو بھی ان کے پاس لائٹ بینک چراغ وغیرہ ہوگا اس کے ذریعے سے وہ اس کو تلاش کر رہے تھے۔ تو عبداللہ ابن عتیق نے اپنے لیے راستہ بنا لیا اور اندر داخل ہونے کا ان کو اس طرح موقع مل گیا۔ اور بعض روایات میں یہ ہے کہ یہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ آئے اور انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا، تم پیچھے چھپ جاؤ، میں اکیلا آگے جاتا ہوں۔ اور یہ آگے گئے اور انہوں نے کہا کہ میں پھر تمہیں آواز دوں گا، پھر تم آنا۔ اور یہ سورج کے غروب ہونے سے پہلے کا وقت تھا۔ یہ آگے گئے اور دروازے کے قریب پوز بنا کر اور اس طرح چادر اوڑھ کر بیٹھ گئے جیسے کوئی آدمی قضاء حاجت کے لیے بیٹھتا ہے اور دیر تک بیٹھے رہے۔
قضائے حاجت مقصود نہیں تھی، بہانہ کرنا مقصود تھا. تو جب سورج غروب ہو گیا اور جتنے لوگ قلعے کے اندر جانے والے تھے چلے گئے، تو قلعے کے دروازے پر مامور چوکیدار نے آواز دی اور کہا ہے اندر آؤ، گیٹ اور دروازہ بند ہو رہا ہے. چنانچہ یہ جلدی سے تیزی سے اٹھے اور اندر داخل ہو گئے، اور اس آدمی کو جو چوکیدار تھا یہ خیال نہیں رہا کہ وہ ان سے پوچھے کون ہو، کہاں سے آئے ہو، پہلی مرتبہ آئے ہو یا پہلے سے یہاں ہو، یہ سارا موقع نہیں ہو سکا، یہ اندر داخل ہو گئے. اور انہوں نے نگاہ ڈالی اور نگاہ رکھی کہ جو دروازہ بند کیا گیا ہے اور اس پر قفل لگایا گیا ہے، اس کی چابی کہاں ہے. چنانچہ انہوں نے دیکھا کہ چابی جو دروازے والا آدمی ہے اس نے ایک کھونٹی پر اور ایک بڑی میخ اور کیل پر اس چابی کو لگا دیا جو ایک تاخ کے اندر تھی. تو انہوں نے گویا اس کو دیکھ لیا، پھر یہ چھپے رہے یہاں تک کہ جو لوگ اندر جاگ رہے تھے انہوں نے سونے کا ارادہ کر لیا، اور جو چل پھرنا لوگوں کا تھا وہ چلک چلک لوگوں کی رک گئی، اور گویا چراغ وغیرہ بند کر کر لوگ سونے کے لیے لوگ گئے. تو کہتے میں پھر آیا اور میں نے آنے کے بعد چابی اٹھائی. یہاں دو باتیں اب روایات میں ہیں، ایک یہ کہ میں نے بڑا دروازہ جو تھا اس کے تالے کو کھول دیا، اور اس کے بعد میں آگے جو علالی ہے اس کی طرف متوجہ ہوا. یہ علالی جو یہاں ذکر کیا جا رہا ہے اسے علالی بھی کہا گیا ہے. یہ بالا خانہ تھا جو چھت کے اوپر اس ابو رافع نے اپنے لیے بنایا ہوا تھا. تو گویا نیچے عام لوگ رہتے تھے اور اوپر جو بالا خانہ تھا اور پہلی منزل تھی اس پر یہ خود رہا کرتا تھا. تو کہتے ہیں کہ میں اب نیچے سے اوپر کی طرف جانے لگا اور دروازہ جو باہر سے بند تھا اس کو کھولتا تھا اور اندر سے اس کو جناب علی لگا لیتا تھا، اس کی کنڈی اور اس کا تالا. اور یہ اندر سے کنڈی اس لیے لگا رہا تھا تاکہ باہر سے اگر کوئی آدمی آ کر میرے جانے کے بعد مجھے پکڑنا چاہے تو اندر سے دروازے کے بند ہونے کی وجہ سے اس کو قدرت حاصل نہ ہو. کہتے ہیں اس کے بعد میں اوپر چلا گیا. اب جب میں اوپر چلا گیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ ابو رافع اپنے گھر والوں اور بچوں کے ساتھ وہاں اس اوپر والی جگہ جسے علالی یا یہاں کہا گیا ہے بالا خانے میں آرام کر رہا ہے. تو میں نے آواز دی ابو رافع کو، تو ابو رافع نے فوراً پوچھا کون ہو. تو میں نے اندازہ کر لیا آواز سے کہ یہ کہاں ہے. تو میں نے تلوار سے حملہ کیا، وار کیا، لیکن اندھیرے کے اندر وہ وار میرا اس پر کارگر نہیں ہوا. چنانچہ اس نے چیخ بلند کی، آواز بلند کی، میں پیچھے کی طرف آیا اور پھر پیچھے سے آواز بدل کر میں نے آواز دی اور میں نے کہا ابو رافع کیا ہوا، کون ہے، کیوں پریشان ہو. تو اس نے کہا کہ تیری ماں تجھ کو روئے، کسی نے مجھ پر حملہ کیا ہے اور کوئی مجھے مارنا چاہتا ہے. تو میں پھر اب اندازہ کر چکا تھا یہ کہاں ہے، میں نے پھر اس پر حملہ کیا اور اس حملے سے یہ زخمی ہو گیا. یہاں دوسری روایت میں یہ بھی ہے کہ دوسرے حملے کے بعد پھر میں پیچھے ہٹ گیا اور پھر میں نے آواز دے کر پوچھا ابو رافع کیا ہو رہا ہے، کیوں آوازیں بلند ہو رہی ہیں. تو اس نے کہا کوئی ہے یہاں جو مجھ پر حملہ کر رہا ہے. تو کہتے مجھے پھر اب اچھی طرح اندازہ ہو گیا یہ کس طرف ہے. چنانچہ میں اس کی طرف متوجہ ہوا اور میں نے پھر اس کو پا لیا اور میں نے اس کے جسم میں پیش کرتے اس طرح سے تلوار کے پھل اور اس
کے کنارے کو اس پر لگایا کہ وہ کمر تک نکل گیا اور کمر کی ہڈی کے ٹوٹنے کی آواز میں نے سنی. اور بعض روایات میں یہ تیسرا حملہ کرنا یہ ذکر نہیں ہے. دو حملے کیے ہیں جس میں سے پہلا کارگر نہیں ہوا اور دوسرا کارگر ہوا ہے, اور دوسرے کے اندر پھر تلوار کا چڑھانا وہ بھی مذکور ہے اور اس کا بھی ذکر وہاں پر موجود ہے. اس کے بعد کہتے جب یہ مجھے محسوس ہو گیا کہ میں نے اس کو قتل کر دیا تو میں نے پھر اپنے دروازے کھول کھول کر جو پہلے میں نے کنڈیاں اور تالے لگائے تھے نیچے اترنا شروع کر دی. تو کہتے اترتے اترتے میں بالکل نیچے کی طرف آ گیا, اور اب میرا یہ خیال تھا کہ اب میں اپنے لوگوں کو آواز دے دوں اور ان کو بلا لوں, اور یہ سمجھ رہا تھا کہ میں اب زمین میں باہر آ گیا ہوں جبکہ ابھی بھی میں تھوڑا سا اوپر تھا. لیکن مجھے اندازہ نہیں ہوا جب میں نے تیزی سے اپنا پاؤں نیچے رکھا تو اس سے میں نیچے گر گیا اور اس سے میری پنجلی ٹوٹ گئی. بعض روایات میں ہے کہ میرے پاؤں کا زور نکل گیا, تو میں نے اپنی پگڑی لے کر اس کو باندھا, اور باندھنے کے بعد پھر میں نے اپنے ساتھیوں کو آواز دی, وہ میرے پاس آئے اور ان کو میں نے خبر سنائی. لیکن میں نے ان سے کہا کہ نہیں, میں ابھی نہیں جاؤں گا, میں اس وقت جاؤں گا جب اس کی موت کا اعلان اور موت کی خبر بصورت اعلان یہاں کر دی جائے گی. اور پہلے زمانے میں یہ ہوا کرتا تھا کہ اگر کسی بڑے آدمی کا انتقال ہوتا تو علی صبح اس کے قلعے کے اوپر کھڑے ہو کر اعلان کیا جاتا تھا کہ فلاں آدمی جس کی یہ یہ تعریف اور جس کے یہ یہ الفاظ تھے وہ اب مر گیا ہے اور زندہ نہیں ہے. تو چنانچہ صبح کے وقت میں وہاں رہا اور جب اعلان ہوا اور اس اعلان میں یہ اعلان کرنے والے نے کہا کہ جو ابو رافع اہل حجاز کے بڑے تاجر تھے ان کا انتقال ہو گیا ہے, تو اس کے بعد پھر میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ نکلا اور پھر ہم نبی علیہ السلام کے پاس آئے. تو یہاں یہ ہے کہ جب نبی علیہ السلام کے پاس یہ آئے, آپ کو انہوں نے سارا قصہ سنایا, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اچھا تمہاری پنجلی پر اور تمہاری ٹانگ پر زخم آیا ہے تو اس کو ذرا لمبا کرو سامنے کرو. چنانچہ انہوں نے اپنی ٹانگ لمبی کی, نبی علیہ السلام نے اس پر اپنا ہاتھ پھرایا, اور پھر یہ کہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ کے پھیرنے کا اثر اور نتیجہ یہ تھا کہ وہ جو اس کے اندر تکلیف اور ٹوٹنا تھا اللہ رب العزت نے اسے صحت کے ساتھ اور ٹھیک ہونے کے ساتھ تبدیل فرما دیا اور وہ خرابی اس کے اندر باقی نہیں رہی. تو یہ ذکر اور تذکرہ یہاں پر آ رہا ہے, اور اس کے لیے مختلف روایات یہاں پر انہوں نے ذکر کی ہے, اور اسے یہاں پر حضرت کے ان لوگوں نے اختیار کیا جو حضرت عبداللہ ابن عتیق کے ساتھ یہاں پر آئے تھے, اور انہوں نے اس جناب عالی یہودی کو جو نبی علیہ السلام کا مخالف تھا اس کو اس طریقے سے انہوں نے قتل کیا ہے. یہاں پر یہ جو پہلا واقعہ ہے اس کے حوالے سے روایات کے اندر ہے کہ یہ سن 3 ہجری ربیع الاول کی 14 تاریخ کو پیش آیا ہے, جبکہ اس کے مقابلے میں ابو رافع کا جو واقعہ ہے اس کے لیے رجب سن 3 ہجری کا قول ہے, اور سن 4 ہجری کا قول بھی اس سلسلے کے اندر نقل کیا گیا ہے. بعض حضرات نے سن 6 ہجری کو بھی اس کے لیے ذکر کیا ہے, اور بلکہ اکثر لوگوں نے سن 6 ہجری کے قول کو ترجیح دی ہے کہ ابو رافع کا واقعہ رجب سن 6 ہجری کے اندر پیش آیا ہے. تو دیکھ لیجیے بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولياء والمرسلين. أما بعد,
فبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث ورئيس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردسبة بن بردسبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه آمين. قال باب قتل كعب بن الأشرف. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لكعب بن الأشرف فإنه قد آذى الله ورسوله. فقام محمد بن مسلمة فقال يا رسول الله أتحب أن أقتله؟ قال نعم. قال فأذن لي أن أقول شيئا. قال قل. أتاه محمد بن مسلمة فقال إن هذا الرجل قد سألنا صدقة وإنه قد عمنا وإني قد أتيتها أستسلف. فقال وأيضا والله لتمنينه. قال إنا قد أتبعناه فلا نحب أن ندعه حتى ننظر إلى أي شيء يسير شأنه وقد أردنا أن تسلكنا وسقنا وسقين وهو حدثنا غير مرة فلم يذكر وسقنا وسقين. فقلت له في وسقنا وسقين. فقال أرى في وسقنا وسقين. فقال نعم. ارهموني. فقالوا أي شيء تريد؟ قال ارهموني نساءكم. قالوا كيف نرهى من سألنا وأنت أجمل العرب؟ قال ارهموني أبناءكم. قالوا كيف نرهب بأبناءنا فيسب أحدهم؟ فقال رهن بوسقنا وسقين. هذا عار علينا ولكننا ننهل اللامة. قال سفيان ويعني السلاح. فوعده أن يأتيه. فجاءه ليلا ومعه أبو نائلة وهو أخو كعب بن الرباح. فدعاه من الحزن فنزل إليهم. فقالت له امرأته أين تخرج هذه الساعة؟ فقال إنما هو محمد بن مسلمة وأخي أبو نائلة. وقال غير عمرو. وقال تسمع صوتا كأنه يكثر منه الدم. قال إنما هو أخي محمد بن مسلمة ورضيعي أبو نائلة. إن الكريم لو دعي إلى طعنة بليل لأجاب. وقال ويبذل محمد بن مسلمة معه برجلين. قيل لسفيان سماهم عمرو. قال سما بعضهم. قال عمرو جاء معه برجلين. قال إذا فقال إذا ما جاء. وقال غير عمرو وعبد الخطاب. وقال غير عمرو عبد عبس بن جبر والحارث بن عوف وعباد بن بشر. قال عمرو جاء معه برجلين. فقال إذا ما جاء فإني قائد بشعري فأشمه فإذا رأيته إن دعيتموني استمتعت برأسه فدونكم فطيروا. وقال مرة ثم أشمكم فنزل إليه متوشحا ويمسح منه ريح الطين. فقال ما رأيتك اليوم ريحا أثيرا. وقال غير عمرو. وقال عندي آثر سيد العرب وأجمل العرب. قال عمرو فقال أتأذن لي أن أشم رأسك؟ قال نعم. فشمه ثم أشم أسحابه ثم قال أتأذن لي أن؟ قال نعم. فلما استمكن منه قال دونكم فقتلوه ثم أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروا. باب قتل أبي رافع عن عبد الله بن أبي الحقيق ويقال سلمة بن أبي الحقيق. كان بخيبر ويقال في حسن له بأرض الحجاز. وقال الزهري هو بعد كعب بن الأشرف. وبه قال حدثنا إسحاق بن أبي نصر قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا أبي بن أبي زايدة عن أبي عن أبي إسحاق عن براء بن عازب. قال رسول قال بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم رحب إلى أبي رافع فدخل عليه عبد الله بن عتيق عزيز بن بيته ليلة وهو نائم فقتله. وبه قال حدثنا يوسف بن يوسف بن موسى قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن براء بن عن البراء قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي رافع اليهودي رجالا من الأنصار وأمر عليهم عبد الله بن عتيق. وكان أبو رافع يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعين عليه وكان في حزن له بأرض الحجاز. فلما دنوا منه وقد غربت الشمس وراح الناس بسرحهم قال عبد الله لأصحابه اجلسوا مكانكم فإني منطلق وأنا متلفت من طوال لعلي أن أدخل فأقبل حتى بنا من الباب ثم تقنع بثوبه كأنه يقضي حاجة. وقد دخل الناس فهدت بإذن الله يا عبد الله إن كنت تريد أن تدخل فأدخل فإني أريد أن أغلق الباب. فدخلت فكمنت. فلما دخل الناس أغلق الباب ثم علق الأغاليق على ودي. قال فقمت إلى الأغاليق فأخذت وأخذ تحت الباب وكان عبد رافع يثمر عنده وكان في علانية له. فلما ذهب عنه أهل أعز ثمرهم سعدت إليه فجعل كل فجعلت كل ما فتحت بابا أغلقت عليه من داخل. قلت إن القوم لا نذروا لا نذروا بي لن يخلصوا إلي حتى أقتله. فانتهيت إليه فإذا هو في بيت مسلم وسط عياله لا أدري أين هو من البيت. فقلت أنا رافع. قال من هذا؟
فأدركت أصحابي قبل أن يأتوا النبي صلى الله عليه وسلم فبشرته